अस्सलामुअलैकुम जी। आई होप यू ऑल आर डूइंग गुड। आज सुबह जब मैं सो के उठी ना तो मेरी मेड का मैसेज आया हुआ था कि आप ही आज मैं नहीं आ रही, मैं छुट्टी पे हूँ। अब जिन लोगों को तो मेड की आदत नहीं है उनके लिए बड़ी नॉर्मल सी बात होगी, लेकिन जिनको आदत पड़ जाती है ना उनको फिर इतना कोई बुरा लगता है। मेरे तो दिल पे बिजलियाँ गिरी, क्योंकि आपने अपने हिसाब से अपना स्केड्यूल सेट किया होता है, उसमें सफाई का या किचन का उस तरह से काम शामिल नहीं होता। तो फिर मैंने कहा कोई बात नहीं, अपना स्केड्यूल ज़रा पोस्टपोन करना पड़ेगा, क्योंकि घर साफ़ किए बगैर, किचन के बगैर तो गुजारा बिल्कुल भी नहीं है। तो मैं जी बस शुरू हो गई। अच्छा, ये सारा मैस हुआ हुआ था, ये सुबह से ही बस हो रहा था। मैंने सोचा था कि एक टाइम पे ही मैं सारे बर्तन निकालूंगी, बार बार मैं नहीं खड़ी होंगी। और बाय दैट टाइम जब मैं एक दफ़ा पीछे खड़े होकर देखा कि ये किचन का क्या हशर हो गया है, ओहो, मैं उसी वक्त बस फिरना शुरू हो गई और जल्दी जल्दी से जी मैंने काम शुरू कर लिया। जब आप किसी से बात कर रहे होते हैं ना बड़े इंटेंस टॉपिक्स पे, तो आपको अपने बारे में भी ना बहुत सारी चीज़ें रियलाइज़ होती हैं। जैसे कल मैं अपनी दोस्त से बात कर रही हूँ, वो मुझे ना अपने मसले बता रही है। ज़ाहिर है जब फ्रेंड्स बात कर रही हूँ तो घर के मसले भी शेयर हो रहे होते हैं, बाहर के भी। तो उससे बात करते और उसको मशवरा देते हैं मुझे रियलाइज़ हुआ कि मैं भी मेंटली एक टाइम पे बहुत वीक हुआ करती थी। इतना रोना आता था, बल्कि ऐसे रोना आता था जैसे सवाब का काम है। और हर बात नागवार गुजरती थी। मुझे ऐसा लगता था कि अगर किसी का मूड ऑफ है तो वो मेरी वजह से है, या अगर उसने ये बात की है तो उसने मुझे ही कहा है। आपने वो मुहावरा सुना होगा ना कि इसके सर पे तो जूं भी नहीं रेंगती। तो ऑनेस्टली अगर ये मुहावरा आप पे अप्लाई होता है ना तो आप बहुत लकी हैं, क्योंकि आजकल का जो दौर है ना, इतने टॉक्सिक लोग हैं हमारे अराउंड कि वो शायद इंसान का सांस बंद करके दम लेते हैं कि किसी तरह बस हम इसका मुंह बंद कर दें, इसके ख्यालात, इसका दिमाग, हर चीज़ माउफ हो जाए और वो हमारे लिहाज से सोचना शुरू कर दे, जबकि ऐसा पॉसिबल नहीं होता। तो जूं ना रेंगना ही हमारे लिए फ़ायदेमंद है। हर किसी की बात को सोच के, परेशान होकर, ओवर थिंक करके हम क्या कर लेते हैं, क्या वो मसला हल हो जाता है, वो परेशानी ख़त्म हो जाती है, या कि हमें सुकून आ जाता है? ऐसा तो कुछ भी नहीं होता ना। अच्छा, मैं आपके साथ ना ऐसी अपनी कुछ चीज़ें शेयर करूँगी जिन्होंने मुझे मेंटली स्ट्रॉन्ग बनाने में, करने में बहुत हेल्प की है। एंड विद द पैसेज ऑफ टाइम मेरी अब जो ओवर थिंकिंग की हैबिट थी शदीद किस्म की, बिल्कुल सॉल्व आउट हो चुकी है। सबसे पहले एक आदत जिसने मुझे मेंटली बहुत पावर दी वो था अल्लाह ताला पे यकीन। जब मुझे एक दफ़ा पता चल गया ना कि होनी को कोई नहीं डाल सकता और इंसान की जो किस्मत में होता है वो उसको मिल के ही रहता है, उसको कोई नहीं आपसे छीन सकता, तो फिर मैंने परेशान होना छोड़ दिया। क्योंकि अगर होता है ना ऐसा कि समटाइम्स लोग आपको डीफेम करने की कोशिश करते हैं, आपकी इज़्ज़त ख़राब करने की कोशिश करते हैं, तो हमेशा ये सोचना चाहिए व तो इज़्ज़ मंतशा व तो ज़िल्ल मंतशा। अगर कोई आपका हक़ मारने की कोशिश करता है या आपसे आपका राइट लेने की कोशिश करता है, तो आपने सिर्फ ये सोचना है कि जो आपकी किस्मत में है ना वो आपको मौत की तरह चेज़ करता है। जैसे मौत हमें ढूंढ लेती है ना, उसी तरह आपका रिस्क, आपकी जो चीज़ें हैं जो आपकी नसीब में हैं, वो आपको ढूंढ लेती हैं। तो जब ये यकीन, ये सोच इंसान अपना लेता है आदत की तरह, तो फिर वो परेशान होना, ओवर थिंक करना, पैनिक होना बिल्कुल छोड़ देता है। और किसी से डर तो समझेंगे फिर बहुत दूर रह जाता है। जब आप एक दफ़ा अल्लाह से डरते हैं और उसी से लो लगाते हैं, उसी से मांगते हैं ना, तो फिर आप किसी इंसान के ना उसमें होते हैं, इन्फ्लुएंस में आते हैं, और ना उसकी टॉक्सिसिटी से आप मुतासर होते हैं। दूसरा काम जो हमें बहुत सारे लोगों को मुश्किल लगता है, स्पेशली मुझे, जो कि एक इंसान जब पीपल प्लीज़र बन जाता है ना तो उसके लिए नो कहना बहुत मुश्किल हो जाता है। किसी ने भी आपको कोई भी बात की है ना, चाहे वो आपके मिजाज के ख़िलाफ़ है या आप उस चीज़ को नहीं भी कर सकते, आपसे नो कहा ही नहीं जाता। तो दूसरा जो काम आपने करना है, आपने अपनी बाउंड्री सेट करनी है और लोगों को नो कहना सीखना है। प्रॉमिस, ये मेरा लाइफ एक्सपीरियंस है, जितनी भी मैंने ज़िंदगी जी ली है, कि आप किसी के लिए भी आप अपने स्टैंडर्ड्स अगर लो कर लेंगे ना तो वो आपसे एक्सपेक्ट करेंगे कि आप उसको लो से लो करते ही चले जाएं। लेकिन आपके अगर स्टैंडर्ड्स हाई हैं ना, फॉर एग्जांपल आपकी एक बाउंड्री सेट है कि मैं बस इस बाउंड्री को क्रॉस कोई ना करे, तो आप यकीन जाने चाहे वो कोई भी इंसान है, वो उसको क्रॉस नहीं करेगा, बल्कि वो आपके लिए अकोमोडेट होने की कोशिश करेगा कि ठीक है यार, ये इंसान तो ऐसा ही है। आपको ना अपनी वैल्यू और वर्थ का अच्छे तरीके से अंदाज़ा होना चाहिए। मैं आपसे ये नहीं कहती कि आपने बदतमीज़ी करना शुरू कर देनी है या लोगों को इंसल्ट करना है। आपने रिस्पेक्टफुली अपनी वर्थ बतानी है, बड़े ही प्यार, हम्बली लोगों को आपने बताना है कि नहीं जी, मेरे लिए पॉसिबल नहीं है, बहुत माजरत, लेकिन मैं ये काम नहीं कर सकती। अपनी वैल्यू भी बतानी है और अपनी जो तमीज़ का दामन है वो भी नहीं छोड़ना।
میں نے جب سے اپنی ناپسندیدہ باتوں پہ نو کہنا شروع کیا ہے نا، پرومس میری زندگی بہت سکون میں آ گئی ہے. اچھا مومنٹری آپ کو بہت گلٹ فیل ہوگا، آپ کو ایسے لگے گا ہائے اللہ میں پتہ نہیں کتنی بری ہوں، میں اس شخص کو پسند رہوں گی یا نہیں، یہ میرے بارے میں کیا سوچے گی کیا سوچے گا. لیکن اس ٹائم آپ نے دل پہ پتھر رکھ کے نو کہہ دینا ہے. اگر آپ کو وہ کام نہیں کرنا تو مطلب نہیں کرنا. بعد میں پرومس آپ بالکل بھی اس چیز کو ریگریٹ نہیں کریں گی. تیسری عادت جو میں نے اپنے اندر چینج کی نا، وہ یہ ہے کہ پہلے ایسے ہوتا تھا جیسے مجھے کوئی چیز بری لگی ہے یا ناگوار گزری ہے نا، تو میں صرف اپنے آپ کو یہ بتانے کے لیے کہ مجھے اس سے کوئی فرق نہیں پڑا، میں اپنے ایموشنز نکلنے نہیں دیتی تھی. میں اس چیز پہ روتی نہیں تھی، غصہ نہیں کرتی تھی کہ ٹھیک ہے مجھے کوئی فرق نہیں پڑا. لیکن وقت کے ساتھ میں نے ریئلائز کیا کہ چاہے میں اس چیز پہ رو لوں کوئی بات نہیں، غصہ کر لوں چیخ لوں، لیکن میں نے اس چیز کو اپنے آپ کو کنٹرول کرنے نہیں دینا. پہلے ایسا ہوا کہ میں روئی نہیں، غصہ نہیں کیا، لیکن دل میں میرے نا ایک خلش بیٹھ جاتی تھی اور میں اس چیز کو لے کے کتنے دن سوچتی رہتی تھی کہ یہ میرے ساتھ ہو گیا. اب میں کیا کرتی ہوں، اپنی ایموشنز نکال دیتی ہوں، میں رو لیتی ہوں، میں چیخ لیتی ہوں، میں غصہ کر لیتی ہوں، میں کچھ بھی جو میں فیل کر رہی ہوں نا وہ میں کہہ دیتی ہوں. لیکن اسی ٹائم اس چیز کو میں اپنے ذہن سے دل سے بہت دور پھینک دیتی ہوں کہ بس ختم ہو گیا. میں نے جو اپنا ایموشن اپنا ایک غبار نکالنا تھا وہ میں نے نکال دیا. اب میں مزید اس انسان کو یا اس چیز کو اپنے آپ کو کنٹرول کرنے نہیں دوں گی. وہ ایک آپ نے سنا ہوگا نا کہ انسان اگر ٹرامے میں روئے نا تو وہ ٹراما ساری زندگی اس کے دل میں بیٹھ جاتا ہے، ذہن میں بیٹھ جاتا ہے، اور اگر آپ رو لیں تو وہ آپ کے دل سے نکل جاتا ہے. تو سیم فار دیٹ، آپ ایک دفعہ اپنے ایموشنز ایکسپریس کریں اچھے سے کھل کے، اس کے بعد آپ بس اس چیز کو نا امیجن کریں کہ میں نے اس کا ایک بال بنایا ہے اور میں نے ڈسٹ بن میں اس کو ڈمپ کر دیا ہے، اور ابھی میں کبھی بھی اس کو نہیں نکالوں گی، یہ چیز مجھے کنٹرول نہیں کرے گی. چوتھا چینج اگر یہ والا آپ اپنے اندر لے آئیں گے نا، تو آنیسٹلی جب آپ اس چیز کے بعد اگلے بندے کا ریئیکشن دیکھیں گے نا، بہت مزہ آئے گا آپ کو. وہ ہے اسٹاپ ریئیکٹنگ ٹو ایوری تھنگ. پہلے اگین وہی بات ہوتی ہے، آپ امیچور ہوتے ہیں، آپ کو سمجھ نہیں ہوتی، ہر بات پہ آپ چی پاپا ریئیکٹ، یہ وہ مجھے کیسے کہہ دیا، یہ کیسے ہو گیا. آپ بہت زیادہ نا ہر چیز کا ریئیکشن دیتے ہیں. آپ نے کیا کرنا ہے، اگر آپ کو کوئی کچھ بھی کہتا جا رہا ہے بولتا جا رہا ہے نا، جسٹ کیپ کوائٹ. بہت مشکل ہے، آئی نو، آسان بات نہیں کی میں نے. اتنا غصہ آتا ہے، دل چاہتا ہے اگلے کا سر پھاڑ دیں یا اس کو فیکٹس سے نا اس کی بچھاڑ کر دیں کہ تم یہ غلط کہہ رہے ہو، میں یہ صحیح کہہ رہی ہوں. لیکن اس چیز کا فائدہ کوئی نہیں ہے. وہ کہتے ہیں نا انسان اگر کیچڑ میں ہاتھ مارتا ہے تو کیچڑ کو تو کوئی فرق نہیں پڑتا، آپ کے کپڑے گندے ہو جاتے ہیں. اور اگر آپ اسی کے لیول پہ آ جائیں گے تو آپ میں اور اس میں فرق کیا رہ جائے گا. آپ نے خاموش رہنا ہے. خاموشی ویکنس نہیں ہوتی، یہ میں نے چیز بڑی مشکل سے لرن کی ہے. پہلے مجھے لگتا تھا میں خاموش ہوں نا اس کا مطلب میں بڑی کمزور ہوں، لیکن ایسا نہیں ہے. سب سے طاقتور انسان وہ ہے جو بولتے ہوئے انسان کے آگے چپ کر جائے. اور پرامس، جب آپ خاموش رہیں گی، آپ ریئیکٹ نہیں کریں گی، اگلے کی شکل دیکھنے والی ہوگی، اس کو اپنی بات کا مزہ ہی ختم ہو جائے گا. اس کو آپ سے لڑنے کا یا آپ پہ اٹیک کرنے کا کوئی مزہ ہی نہیں آئے گا. اور اگلی دفعہ وہ واقعی میں 2-3 دفعہ کے بعد سوچے گا کہ نہیں بھائی اس کا کوئی فرق نہیں، اس کے تو نا وہی بات اگین کہ جون ہی رنگتی، اس کو تو بہت موٹا دماغ ہے اس کا، میں نے اس کو کہہ کے کیا کر لینا ہے. کیونکہ جو لوگ بدتمیزی کر رہے ہوتے ہیں نا، ان کو بڑی نا چس فیل ہوتی ہے کہ اگلا میرے سے بحث کرے، لڑائی ہو، آرگیومنٹس ہوں. تو جب آپ ریئیکشن ہی نہ دیں گی تو وہیں پہ اس کا سب کچھ ختم ہو جائے گا. ففتھ اینڈ دا موسٹ امپارٹنٹ ہیبٹ از کہ آپ نے ہمیشہ اپنے بارے میں اور اپنے آپ سے پازیٹیو بات کرنی ہے. اگر میں آپ کو ریلیجیس پوائنٹ آف ویو سے بھی بتاؤں نا تو کہا جاتا ہے کہ ہمیشہ اپنے بارے میں اچھی بات کہو، کیونکہ فرشتے اس پہ آمین کہتے ہیں. تو آپ نے کوشش پوری کرنی ہے کہ اپنے بارے میں کوئی بری بات منہ سے نہیں نکالنی، چاہے آپ کیسا بھی فیل کر رہی ہیں. اور اکثر نا ہم یہ جملہ بڑی آسانی سے بول دیتے ہیں کہ یار میری تو قسمت ہی خراب ہے. نو، نیور سے دیٹ. ایک تو یہ کہ اللہ تعالیٰ ناراض ہوتے ہیں، اور دوسرا کہ لوگ بھی پھر آپ کو اسی طرح سے نا ٹریٹ کرتے ہیں. اگر آپ خود اپنے بارے میں پازیٹیو اور اچھے الفاظ نکالیں گی نا تو لوگ آپ کی انرجی میٹ کریں گے، اور ان کی بھی خیالات بالکل آپ کے بارے میں اچھے اور پازیٹیو ہی ہو جائیں گے. اور آئی ایم ٹرولی ہوپ فل کہ جو بیچارے میری طرح کے سینسٹیو لوگ ہیں، یہ ویڈیو ان کے لیے بہت ہیلپ فل رہے گی. اور آپ ان چیزوں پہ اگر عمل کریں گے نا تو پرومس، اگر میں اس چیز سے نکل سکتی ہوں تو ہر کوئی نکل سکتا ہے. اور اپنے آپ کو مینٹلی اسٹرانگ کرنا کوئی مشکل نہیں ہے. صرف ایک دفعہ اس بات کا یقین ہو جانا چاہیے کہ جب تک اللہ تعالیٰ نہیں چاہیں گے نا کوئی انسان میرا نقصان نہیں کر سکتا. اور میں نے صرف اس ذات کو منہ دکھانا ہے اور اس کے لیے جو بھی کرنا ہے وہ کرنا ہے. کیونکہ انسانوں سے اگر آپ اجر مانگتے رہیں گے نا تو پھر آپ ہمیشہ پریشان ہی رہیں گے. اینڈ جی دیٹس اٹ فار ٹوڈے. آئی ٹرولی ہوپ کہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی. آئی وڈ ریئلی اپریشیٹ اور سبسکرائب. میں ملتی ہوں جی آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں. ٹل دین اپنا بہت سارا خیال رکھیں، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں، اور سینسٹیو لوگوں کے ساتھ یہ ویڈیو شیئر کریں. اللہ حافظ.